کشمیر اپنے ہنر اور فنون کی وجہ سے عالمی شہرت پا چکی ہے۔ یہاں کی دستکاری بے مثال مانی جاتی ہے۔ انہی دستکاریوں میں ایک ہنر کانی شال کا بھی ہے جو شہمیری دور میں آ کر اپنا وجود پا گیا۔ یہ شال کافی مہنگے اور ہر دل عزیز مانی جاتی ہے کیونکہ ان کی سجاوٹ اور بناوٹ دوسرے شالوں سے بالکل الگ تھلگ مانی جاتی ہے۔ یہ حظ اس کانی شال یہ برونہ پیٹھ ہے، یہ تقریباً شاید ہاتھ ڈوڑ ہتھ ویری کانی کانی میں نیبر اس ونیک تین زن پانچ دہ وری برونہ گو یہ پتہ کھت کی اور لڑکے بڈگام پیٹھ آئے سری نگر پیٹھ آئے پٹنے پیٹھ آئے تمہیں ہوش یہ کی تو یم کن یہ کام واریا پھیلے۔ دہ وری برونٹ یتھ بہ کام ہیچان اسس تمہ وز دن اس یت مز ساروی کھت لکٹ جام تک ونان چونی تک دن پنژہ ساس روپیے کم کھت کم اجرت تمہ وقت دہ وری برو سنس ہچنس دوران یہ گوڈنیت یت کامہ سیت وس یت ریٹ زبردست ڈاؤن گو یت کامہ یہ ووت یہ جام ووت یت پنژہ ساس دن یہ ووت ترہن ساسن پہ پنژہن ساسن پہ۔ بدقسمتی سے پچھلی ایک دہائی سے اس کے بنانے والے کاریگر اپنی حالت زار پر رول رہی ہے۔ وجہ ہے حکومت کی لاپرواہی اور مشینوں سے بننے والے نقلی شالوں کا مواد۔ یم وز نبر کنس خریدار سے جام برہ کن ترا ونان سپوز یت لچھ روپیہ یت شیت ساس روپیے دن یہ سوچان پنہ جائیں یہ شیت ساس یت دم تم بہت پانچ ساس امرتسر جام مل مگر میڈم یہ کام تر اس پان ڈزائن دت تتکن امرتسر کن لکن یا تتکن کارخاندار ڈزائن بنائے یا یہ کام ہوش تت تو یہ کرک مشین تھرو ایجاد وہ ونکس حالات یہ ونس ونکس پونس تران تو بیس کام تلان خاص کہین۔ میں جموں و کشمیر حکومت سے التماس کرتی ہوں کہ وہ کشمیر میں اس طرح کے پائے جانے والے ہنر مندوں کی طرف غور و فکر کر کے ایسے انمول ہنر کو بچائے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ جس دستکاری پر ہمیں ناز ہے وہی ہمارے ہاتھوں سے نکلنا جائے۔ میں عوام الناس کو بھی اس بات کی اور رجوع کرتے ہوئے کہتی ہوں کہ نقلی مال و مواد اس کاروبار میں نہ ڈال کر خود ہی اپنی روزی روٹی کو بربادی کی اور نہ لے جائے۔ میں رفیقہ ڈسٹرکٹ بڈگام سے کشمیر انہرڈ کے لیے۔